السلام علیکم، علی برادر اسٹوڈیو میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ایک بزرگ کسی راستے سے کہیں جا رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ کچھ بچے آپس میں کسی بات پر بحث کر رہے تھے۔ وہ ان بچوں کے پاس گئے اور ان سے پوچھا کیا بات ہے۔ ان بچوں نے بتایا کہ ہم اس بات پر بحث کر رہے ہیں کہ جو انسان نیک ہو، کہ جو کبھی گناہ نہ کرتا ہو اور گناہوں سے بچتا ہو، ایسے انسان پر اللہ کی خاص نظر ہوتی ہے، یا پھر جو انسان بڑا گناہگار رہا ہو جس نے سچی توبہ کی ہو، کیا ایسے انسان پر اللہ کی خاص نظر ہوتی ہے؟ اس پر ان بزرگ نے کہا، میں عالم تو نہیں ہوں، لیکن ایک بات ہے جو میرے تجربے میں آتی ہے، میں کپڑے بناتا ہوں، کپڑا بنانا میرا کام ہے۔ جب کوئی دھاگا ٹوٹ جاتا ہے تو میں اسے گرا لگاتا ہوں اور پھر اس پر خاص نظر رکھتا ہوں کہ کہیں پھر وہ ٹوٹ نہ جائے۔ ایسے ہی جو انسان شیطان کے راستے کو چھوڑ کر سچی توبہ کر لے، اللہ سے اپنی گٹھا باندھ لے، اور پھر یہ ممکن ہے کہ اس دل پر اللہ کی خاص نظر رہتی ہو کہ یہ میرا بندہ ہے، کہیں پھر سے نہ ٹوٹ جائے۔ پلیز ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر کر دیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹس کر دیں۔ السلام علیکم۔